तनख्वाहदार तबका हुकूमत के निशाने पर 50,000 से ज्यादा माहाना तनख्वाह लेने वाले अब खैर बनाए। बजट में इनकम टैक्स 5% करने की तजवीज़। सालाना 12 से 22 लाख आमदन पर टैक्स 15% आयद। इनकम टैक्स 11,667 से बढ़ाकर 15,000 रुपये माहाना मुकर्रर। सालाना 22 से 32 लाख कमाने वाले 25% टैक्स देंगे। 28,770 की बजाय 35,834 रुपये माहाना अदा करेंगे। सालाना 32 से 41 लाख कमाने वाले पर टैक्स 30% होगा। इन अफराद का टैक्स 47,408 रुपये से बढ़ाकर 53,333 रुपये माहाना हो जाएगा। सालाना 41 लाख से ज्यादा तनख्वाह पर 35% टैक्स लागू किया जाएगा। 6 लाख तक सालाना आमदन वाले टैक्स से मुस्तस्ना। 8,500 अरब रुपए खसारे पर मुश्तमिल 18,887 अरब का बजट पेश। टैक्स हदफ 12,970 अरब मुकर्रर। टैक्स महसूलात में सूबों का हिस्सा 7,438 अरब रुपए होगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में 25% इजाफा कर दिया गया। ग्रेड 1 से 16 तक मुलाजमीन की 25%, 17 से 22 ग्रेड तक 20% तनख्वाह बढ़ाई। पेंशन में 15% इजाफे की तजवीज़। कम से कम माहाना उजरत 32,000 रुपये से बढ़ाकर 37,000 रुपये मुकर्रर करने की सिफारिश हुकूमत ने बजट मंजूरी के लिए सेनेट में पेश कर दिया। पेट्रोल, मोबाइल फोन्स, कपड़े, जूते, सीमेंट, स्टील, कागज और गाड़ियां मजीद महंगी। पेट्रोल और डीजल पर रेवी 60 रुपये से बढ़ाकर 80 रुपये फी लीटर करने की तजवीज़। कमर्शियल और रिहायशी प्रॉपर्टी पर 5% फेडरल एक्साइज ड्यूटी लगाने की सिफारिश। टेक्सटाइल और चमड़े की मसनूआत पर टैक्स 15 से बढ़ाकर 18% किया जाएगा। सीमेंट पर FED 2 रुपये से बढ़ाकर 3 रुपये किलो किया जाएगा। मोबाइल फोन्स को 18% स्टैंडर्ड टैक्स पर लाने की तजवीज़। हाइब्रिड और लग्जरी गाड़ियों की दरामदी ड्यूटी में इजाफा। सिगरेट फिल्टर में इस्तेमाल होने वाले स्टेट 2 पर 44,000 रुपये फी किलो के हिसाब से टैक्स आयद करने की सिफारिश। नॉन फाइलर के बैरून मुल्क सफर पर पाबंदी की तजवीज़। हुकूमत का सोलर पैनल के खाम माल की दरामद पर रियायत का ऐलान। वफाकी बजट पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार। बिलावल भुट्टो की बजट इजलास में अदम शिरकत। खुर्शीद शाह, नवीद कमर समेत सिर्फ 3 अरकान अलामती तौर पर शरीक हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी को मनाने की कोशिश की। बिलावल भुट्टो का ऐवान में आने से इनकार। 3 पार्टी रहनुमाओं को भेजकर खुद घर चले गए। बजट इजलास के दौरान ओपोजिशन की हंगामा आराई और शोर शराबा। डेस्क बजाए खूब नारेबाजी की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को लेकी अरकान ने हिसार में लेकर सीट तक पहुंचाया। वज़ीर खजाना की तकरीर के दौरान बजट की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस का घेराव किया। बानी PTI का पोर्ट्रेट डाइस के सामने रख दिया। अयाज सादिक ने सिक्योरिटी स्टाफ को ऐवान में बुला लिया। माली साल 2024-25 में GDP हदफ 3.6% मुकर्रर। बजट खसारा GDP का 6.9% होगा। विफाक की मजमूई अखराजात 18,870 अरब रुपए होंगे। तरक्याती मंसूबों के लिए 1,500 अरब रुपए का तारीखी बजट रखा गया। दिफा के लिए 2,122 अरब, तालीम के लिए 32 अरब, सेहत के लिए 17 अरब रुपए मुख्तस। सिविल इंतजामिया के अखराजात के लिए 839 अरब रुपए की तजवीज़। तवानाई शोबे के लिए 153 अरब, IT सेक्टर के लिए 79 अरब रुपए रखे गए हैं। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए 1,500 अरब रुपए रखे गए हैं। FBR का टैक्स हदफ 12,970 अरब रुपए मुकर्रर। सूद की अदायगियों पर 9,775 अरब रुपए खर्च होंगे। हुकूमत अब कोई कारोबार नहीं करेगी। वज़ीर खजाना का वाज़ेह पैगाम। सरकारी अदारों की निजकारी का अमल तेज करने का ऐलान। PIA, रूजवेल्ट होटल, एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग की जाएगी। हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन और फर्स्ट वुमेन बैंक की निजकारी की जाएगी। बैनुल-अक़वामी तर्ज पर डिस्कोज और जिंकोज की निजकारी को तेज करने का भी मंसूबा बना लिया। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, मुल्क बहरानी सूरत हाल से निकल गया, जल्द पायदार तरक्की की जानिब लौट आएगा। हुकूमती काविशों से महंगाई कम होकर 12% पर आ गई। आइंदा मजीद कमी होगी। अशाए खुर्दोनोश अब आवाम की पहुंच में है।
حکومت کا آئندہ مالی سال کے بجٹ میں صحافیوں کے لیے ہیلتھ انشورنس کا اعلان 2 مرحلوں میں 15,000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو صحت کی سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ پہلے مرحلے میں 5,000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کی ہیلتھ انشورنس ہوگی۔ دوسرے مرحلے میں 10,000 صحافیوں اور میڈیا ورکرز کو صحت کا بنیادی حق فراہم کیا جائے گا۔ سیاست کو قربان کر کے ملکی معیشت کو بچایا، بجٹ سے متعلق جھوٹ اور پروپیگنڈے کا مؤثر جواب دیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں سازشی ٹولے نے ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈالا، عملی سیاست میں انتشار سے بھرپور ایسی سیاست تاریخ میں پہلی بار دیکھی۔ سرمایہ کاری وہیں آتی ہے جہاں امن اور سیاسی استحکام ہو۔ حکومت نے معیشت تباہ کر دی، کئی اعداد و شمار مصنوعی طور پر بڑھائے، آئندہ مالی سال بھی گروتھ ریٹ نیچے جائے گی۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں کم ہوئی مگر عوام کو فائدہ نہیں مل رہا۔ حکومت نے ڈالر کو مصنوعی طور پر 275 پر رکھا ہوا ہے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب نے حکومت پر الزامات کی بوچھاڑ کر دی، کہتے ہیں موجودہ حکمرانوں کے دور میں ملک کی تاریخ میں کم ترین سرمایہ کاری ہوئی۔ زراعت سے متعلق حکومت غلط دعوے کر رہی ہے، اب چاول کا بھی بحران آئے گا۔ حکومتی بجٹ آئی ایم ایف کا تیار کردہ یہ غریب مکاؤ جاگیردار اور وڈیرے بچاؤ بجٹ ہے۔ سرکاری اور پرائیویٹ ملازمین کی تنخواہوں میں 50% ہونا اضافہ چاہیے تھا، امیر جماعت اسلامی کا مطالبہ۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا وزیر خزانہ کی تقریر کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، خود کو اپوزیشن کہنے والی جماعت حکومت کے مزے لے رہی ہے۔ حد کے عزت بل پر پیپلز پارٹی کا کردار عیاں ہو چکا ہے۔ ملک بھر کی تاجر برادری نے وفاقی بجٹ کو مذاق قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ صدر کراچی چیمبر افتخار شیخ نے کہا ایکسپورٹرز پر 1% کا فائنل ٹیکس ختم کرنے سے ایکسپورٹ کم ہوگی۔ صدر لاہور چیمبر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا حکومت نے جو بجٹ پیش کیا ہے اس سے معیشت نہیں چلے گی۔ پنجاب کا 5,390 ارب روپے کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ صوبے کے ملازمین کی تنخواہیں وفاق کے برابر بڑھنے کا امکان۔ ترقیاتی بجٹ کے لیے 800 ارب، تعلیم کے لیے 600، صحت کے لیے 406 ارب مختص کرنے کی تجویز۔ بجٹ میں رمضان پیکج کے لیے 30 ارب روپے رکھے جائیں گے۔ پینشن کے لیے 447 ارب مختص کرنے کی سفارش۔ صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان بجٹ پیش کریں گے۔ آئندہ مالی سال کے لیے سندھ کا 745 ارب روپے کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا۔ ترقیاتی پروگرام کے لیے 430 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ محکمہ منصوبہ بندی اور ترقیات نے بجٹ تجاویز سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی۔ وزیر اطلاعات شرجیل میمن کہتے ہیں بجٹ میں عوام کو ریلیف دینا پیپلز پارٹی کی ترجیح ہے۔ سندھ کے ہر علاقے میں بسیں چلیں گی۔ نگران دور میں ریڈ لائن پروجیکٹ کی ایک اینٹ نہیں لگی۔ پی ٹی آئی کا مزاحمتی بیانیے سے یو ٹرن، اسٹیبلشمنٹ اور اداروں کے خلاف بیان بازی روکنے کا فیصلہ۔ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے، اداروں کو نہ چھیڑا جائے۔ تحریک انصاف نے نئی حکمت عملی تیار کر لی۔ بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کے لیے راہ ہموار کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ پولیس عید قرباں پر مویشی بیوپاریوں کو تحفظ دینے میں ناکام۔ کراچی میں گلستان جوہر میں مسلح افراد بکروں سے بھرا ٹرک چھین کر فرار۔ سپر ہائی وے پر ڈاکوؤں نے جانور کے بیوپاری سے 12 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ پولیس کی سہراب گوٹ میں کارروائی، 2 کروڑ کے مویشی چھین کر فرار ہونے والے 6 ملزمان گرفتار۔ 35 بچھڑے برآمد کر لیے۔ فیصل آباد کی مویشی منڈی میں 10 مسلح ڈاکوؤں نے بیوپاری سے 27.5 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ 15 لاکھ سے زائد غیر ملکی مسلمان حج کی ادائیگی کے لیے مکہ پہنچ گئے۔ عازمین حج کی تعداد میں اضافے کا مزید امکان۔ سعودی عرب کے رہائشی اور دیگر افراد فریضہ ادائیگی میں حصہ لیں گے۔ جمعہ کو مناسک حج کا باضابطہ آغاز ہوگا۔